आओ सुनते हैं कुछ नया बुनते हैं, आओ सुनते हैं कुछ नया बुनते हैं, बातें होंगी जहां हमारी, इल्मो अदब और किस्से कहानी, इंफॉर्मेशन का खजाना है ये, रेडियो जामिया है ये, रेडियो जामिया। मुअज़्ज़ज़ सामीन आदाब, अस्सलामु अलैकुम। जामिया रेडियो 90.4 में आपका खैर मक़दम। आप सुन रहे हैं जामिया रेडियो 90.4। लाइव ट्रांसमिशन जारी है। बहुत से लोग आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। हम आपको आज एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपको खुशी भी होगी और हैरत भी। एक ऐसा मौजू जिसे आप अपने घर में बैठकर नहीं सोच सकते, जब आप घर से दूर होते हैं, बहुत दूर होते हैं, जिसे कहते हैं जब कोई तर्के वतन करके तलाशे माश में घर से दूर चला जाता है, या तालीम हासिल करने के लिए घर से जुदा होता है, या थोड़ी देर के लिए वो हिजरत कर लेता है, तो उस हिजरत के नतीजे में उस पर क्या नफसियाती कैफियत तारी होती है जब उसका गांव उसे याद आता है, जब उस गांव की खेती, गलियां, नहरें याद आती हैं, तो किस तरह का किसी एक शख्स पर नस्टोल्जिया तारी होता है। तो आज यही नस्टोल्जिया हमारे एक तालिब इल्म पर तारी हुआ है जिसका नाम है असगर वलीउल्लाह, और उनके गांव का नाम है कोठी। जब वो कोठी को याद करते हैं तो कोठी उनसे बातें करती है, और वो बातें करते हुए ख़ुद बताती है कि शायद दिल्ली जाकर के आप मुझे भूल गए, लेकिन मैं नहीं भूली। मेरा नाम कोठी है, मैं फ़लाँ जगह पर स्थित हूँ। मेरे पूरब, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर ये शहरें और गांव आबाद हैं, और हमारे यहाँ कौन कौन से मदरसे हैं शायद आप भूल गए हैं, तो मैं आपको याद दिलाती हूँ। तो आइए सुनते हैं कोठी की कहानी, कोठी ही की ज़बानी, और उसे पेश कर रहे हैं असगर वलीउल्लाह, डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, जामिया मिल्लिया इस्लाम। मुझसे मिलिए कि मैं कोठी हूँ। मैं बिहार में गौतम बुद्ध की नगरी मगध की धरती पर वाक़े गया ज़िला के इमामगंज में बसती हूँ। मेरा बायां पहलू झारखंड के चतरा में वाक़े घोरी घाट की सरहद से मिलता है। मेरे और झारखंड की सरहद के बीचों बीच एक दिलकशो दिलफरेब और बला की खूबसूरत नदी अपनी कोख में शफ़ाफ पानी का मध्यम बहाव लिए अपने ही धुन में गाते गुनगुनाते पुरसुकून धारे के साथ बहती रहती है, जो बरसात के अलावा आम दिनों में तलातुम तुग़यानी से पाक और बाज रहती है। मेरे चारों तरफ बसने वाले छोटे छोटे गांव मेरे हुस्न जमाल के नगमात सुनाते और मेरी जाज़बियत की गवाही देते किसी पल नहीं थकते हैं। मशरिक़ की जानिब बसने वाला गांव बीकोपुर, मगरिब की तरफ बसेता, शुमाल की पेशानी पर कुसमाही, तो जुनूब की पुश्त पर बहती नदी का किनारा है। मैं अनगिनत पहाड़ों के दरमियान बसने वाली निडर, बेबाक और ऐसी बहादुर कोठी हूँ जो कई खुशगवार नाखुशगवार तारीख़ के अनगिनत अबवाब अपने यादों के दामन में समेटे आज भी अपने महवर पर खड़ी मुस्कुरा रही हूँ। मेरे सीने से लिपट कर मेरी बाहों में आसूदा ख्वाब वक्त के अजीम जर्नील, मुल्क के नामवरो दिलेर सालार, गाजी मगध, फातह कोठी, जनाब हज़रत आलम खान शहीद अपनी मज़ार मुबारक से मानो आज भी आपका इस्तकबाल कर रहे हैं। मेरे आंचल के साए में एक मदरसा भी है, जिसको मदरसा उबैदिया के नाम से पूरे बिहार में आज भी शोहरत हासिल है। इस मदरसे की बुनियाद एक दरवेश सिफत बुजुर्ग हज़रत मौलाना शाह उबैदुल्लाह साहब तुर्वी ने रखी थी, जो अपने यौम तासीस से अब तलक उलूम दीनिया व उलूम असरिया की बेबहा खिदमात बहुस्न खूबी अंजाम देता आ रहा है। कस्बे के इस इकलौते इदारे में दर्स व तदरीस की जिम्मेदारी मुल्क के काबिल और नामवर उलमा
و ماہرین تعلیم کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے ممتاز و مدبر عالم دین حضرت مولانا سید نظام الدین صاحب بھی سنبھال چکے ہیں، جو کہ امارت شریعہ بہار کے امیر شریعت بھی رہ چکے ہیں، جہاں سے سینکڑوں طلباء علم حاصل کر کے ملک میں دینی و ملی اور علمی خدمات انجام دے رہے ہیں، جس سے میری عظمت و شہرت میں 4 چاند لگ رہا ہے اور میری عزت و آبرو میں ہر گام اضافہ ہو رہا ہے۔ میرے بائیں پہلو پر ایک خوبصورت اور تاریخی شاہی جامع مسجد ہے، جس کا آدھا حصہ ندی میں اور آدھا میرے سینے پر واقع ہے۔ اس کی تعمیر بادشاہ اورنگزیب کے حکم پر کی گئی تھی، جس کی کشش اپنی تمام تر آرائش و زیبائش کے ساتھ آج بھی اپنا جلوہ بکھیرتی رہتی ہے۔ اس دور میں بنا عالیشان گنبد، اس کے دیو ملائی کنگورے اور منبر و محراب، اس کی موٹی موٹی در و دیوار اس طرح بنائی گئی ہے کہ وہ اب بھی موسم سرما میں گرمی اور فصل خزاں میں ٹھنڈ کا احساس دلاتی رہتی ہے۔ اس کی انمٹ کاریگری اس سنگ تراش کی کارستانی اور حسن دستکاری کو جیسے آج بھی سلام کر رہی ہیں، جسے دیکھنے والوں کے ماتھوں کی خوشگوار سلوٹیں ہر کس و ناقص کے ہونٹوں پر بے ساختہ تبسم کی حسین سی لکیریں کھینچ دیتی ہیں۔ میری پشت پر ایک تاریخی قلعہ بھی تھا، جسے آج سے ٹھیک 4 صدی پہلے یعنی 1600 عیسوی کے اوائل میں سندر سنگھ نامی راجا نے اپنے لیے بنوایا تھا، جو 7 آنگن اور 9 کنویں پر مشتمل تھا، جس کی موٹی اور اونچی دیواریں ناقابل تصغیر تھیں۔ محل کے اندر سے ایک لمبی اور گہری زمیندوز گفا بھی نکالی گئی تھی، جو کسی انہونی یا بیرونی حملے کے وقت راہ فرار اختیار کرنے میں راجا کے کام آ سکے۔ مذکورہ گفا کے بارے میں علاقے کے بڑے بزرگ بتاتے ہیں کہ اس کی لمبائی تقریباً 25 کلومیٹر سے زیادہ یا اس کے آس پاس تھی، جسے نہایت خفیہ طور پر بنوایا گیا تھا۔ اسی محل سے راجا سندر سنگھ پورے کندہ اسٹیٹ پر حکومت کرتا تھا، جس کی وجہ سے کوٹھی کو کندہ اسٹیٹ کی راجدھانی کا رتبہ حاصل تھا، جسے بھارت کے ایک وفادار سپوت اور صوفی صفت انسان جناب حضرت عالم خان شہید نے ختم کر کے اس کے محل کو زمیندوز کر دیا، جو اب بھی ایک ٹیلے کی شکل میں موجود ہے اور اب گڑھ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ میرے آنچل کے اوپری حصے میں ایک اور بزرگ عارف باللہ حضرت سید منشی علی قادر بخش کی مزار مبارک بھی ہے، جن کے فیوز و برکات سے ہماری گود میں بسے لوگ نہایت پرامن اور پرسکون زندگی گزارتے ہیں۔ وہیں میرے سینے کو چیرتی ہوئی ایک سڑک نکلتی ہے، جو جھارکھنڈ سے لے کر چھتیس گڑھ تک جاتی ہے۔ میرے شانہ بشانہ ایک چھوٹی مگر بارونق سی بازار بھی ہے، جہاں ضروریات زندگی کی ہر چیز مناسب قیمت پر ہمہ وقت دستیاب رہتی ہے، جبکہ میری گود میں پل رہے لوگوں کا گزر بسر دھان، مکہ اور گیہوں کی کاشتکاری پر منحصر ہے۔ میرے اکناف و اطراف میں لہلہاتی ہوئی سرسبز و شادابی اور میرے سر پر چھتریوں کی طرح سایہ فگن پہاڑیوں کی ایک حسین وادی ہے۔ میری گود میں بسے لوگ نہایت سلجھے ہوئے، ایماندار و ملنسار اور اخلاق و محبت کے پیکر و طلبگار ہیں۔ ہماری چھاؤں میں ہر طرح کے لوگ بلا تفریق مذہب و ملت پوری زندہ دلی کے ساتھ رہتے، بستے اور ہنسی خوشی زندگی گزارتے ہیں۔ میری گود میں بسے لوگوں کی آبائی زبان اردو ہے، جسے ہر کوئی لکھتا، پڑھتا اور بولتا ہے۔ بدلتے وقت کے ساتھ اب ہمارے پاس ایک مڈل اسکول، ایک اردو ہائی اسکول اور ایم ایس میموریل اکیڈمی اسکول، ایلٹ پبلک اسکول سمیت
کئی دیگر انگلش میڈیم اسکولز اور کوچنگ سینٹر قائم ہو چکے ہیں۔ ہمارے پاس ایک ہسپتال اور ایک پاور ہاؤس بھی ہے۔ میری گود میں تقریباً 1000 سے زیادہ مکانات ہیں، جس میں 10,000 سے زائد افراد و خاندان بستے ہیں، جن کی پہچان اور شہرت بہادر اور ایماندار خان یا پٹھان کے علاوہ ان کا اعلیٰ اخلاق، دوسروں کے لیے نرمی و مروت اور آپسی الفت و محبت کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔